أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عمد العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان ما شاء الله رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. ما شاء الله جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت پیاری آواز ہے ان کی. یہ احمد بھائی ہیں, یہ یمن کے رہنے والے ہیں, یہ بھونیشور یونیورسٹی میں پڑھائی کرتے ہیں, کٹ یونیورسٹی میں. آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ احمد بھائی کے لیے دعا کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.